چودھری علی حیدر بھائی واسلام جیب عوام صاحب شکریہ بھائی ماڑی گل چکنجا بندہ ویگ رہا ساری چل چل محنت کر رہے منگتے لگی ملک صدر امان صاحب رئیس صاحب صدران شکریہ امان صاحب نظامی سید شہزاد الحسن ازمار رئیس صاحب رنا امتاز خان جویا صاحب تحسین سیلہ علی صلی اللہ علیہ چودھری کا مالو بھی گلجار رائے بدل سر ہائے ہائے کچیلا ہے رائے بدل سر مدوانا کھرنا ضلع فیصل آباد کمال ابھی گجا آر سے وزیر کا چھیلا چوری نبی دامن بنائے ہائے بھائی بڑی گل ہے چودھری صاحب سنبھال کر اللہ کا کام جا رہا ہے یہ اپ بھائی تیرے نمبر دے رہا ہے ماشاءاللہ چوری نوی دا من بنے جی جی بھائی تو دا نیکسٹ میچ ہے جی پیارے بھائی پیارے رام سوزر لینڈ پکا جرانا سردار اختر بھائی بلاو چودھری
شہر یار کی طرف دو پھول لاوی ہو گئے جناب. جی میرے بہت ہی پیارے بھائی حسن گجر برانڈ آف جرمن کنگ آف جرمن انہوں کی طرف جناب اج کی ڈیٹ چ 1400 سٹار سینڈ کیا گیا ہے. لو یو برو. جی ہے گجرا تیرے رولے گجرا چھا گئے ہیں. ہائے گجرا ہائے. حسن گجر صاحب شکریہ جناب بردر ویلکم. کوشش کرو بھائی ٹک ٹاک سے تسی آؤ. بہت ہی پیارے بھائی انعامات دنیا کے بے تاج بادشاہ نے گجر بھائی ویلکم. بھائی نا اصل سموڑ کلب یکم نو فری نہیں ہے انہوں کا منڈی میچ اتنے تا کر کے انہوں کی ٹیم نہیں رہی جی ورنہ انہوں کی ٹیم لازمی رکھنی سی تو نیکسٹ میچ ان شاء اللہ رکھا دے اتنے لاہور اسٹیڈیم ضرور. جی جی بھائی اس تو بعد بلوچ کا میچ جب ٹھیک ہے تو ویڈیو نہیں شیئر کر دیں. چلو بھائی تو دبئی تو لائیو اللہ پاک تینوں بھرا یو کے جا کے لے جائے اور دس. پنڈا والے ملک بھائی وعلیکم السلام بھائی ٹھیک آپ سناؤ سارے بھائی ڈبل حاجی صاحب کو تھوڑا چار کرسی پر بیٹھنے کی بات کر پلیز مہربانی کمال ابھی گجر سلا سلا حسن گجر فرام جرمن انہوں کی طرف جناب اج کی ڈیٹ سے 300 سٹار سینڈ کیا گیا اور ساری حوصلہ افزائی کی. ملائی بھائی لو یو علی جٹ صاحب لو یو جناب پنڈا والے ملک صاحب شکریہ پرو آیا قاسم آیا شکریہ پرو قاسم جی پیارے بھائی قاسم شکریہ بھائی
जी मेरे बहुत ही प्यारे वीर ब्रांड ऑफ जर्मन किंग ऑफ जर्मन उन्होंने तरफों जनाब जी जी भाई कमाला गुजर खेल रहे हैं और इस टाइम जनाब चौधरी कमाल राज्य के मैच जनाब चौधरी फसल भट्टी।